الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. عن براء بن عازب رضي الله عنه قال: أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع: أمرنا باتباع الجنائز وعيادة المريض وإجابة الداعي ونصر المظلوم. رواه البخاري ومسلم. الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. تمام تعريف. ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے دین اسلام کو نازل کیا، جس میں ہماری رہنمائی ہے، اور جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ہدایت کے لیے اپنی کتاب کا نزول فرمایا قرآن مجید، اور ہماری طرف اپنے سب سے بڑے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت فرمائی. اس طرح بندوں پر حجت اس نے قائم کر دی. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جو دنیا سے ظلم کو مٹانے کے لیے آئے، آپ نے مظلوموں کی مدد کی اور اپنی امت کو مظلوموں کی مدد پر ابھارا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس حمد و صلاۃ کے بعد 13 رجب 1439 ہجری مطابق 30 مارچ 2018 عیسوی خطبہ جمعہ کا مسجد الضیاء میں آپ کی خدمت میں خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. آج کے اس مختصر سے خطبے میں جس موضوع پر گفتگو کی گئی ہے وہ ہے مظلوم کی مدد. ہم جس شریعت اور دین کو مانتے ہیں اسلام، اس میں ظلم کو حرام قرار دیا گیا ہے. قرآن مجید کی بہت ساری آیتیں ہیں جہاں اس کی دلیل ہمیں ملتی ہے کہ ظلم کرنا حرام ہے. حدیثیں بھی موجود ہیں، ان میں سے حدیث قدسی ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا: یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا. اے میرے بندو، میں نے اپنے نفس پر ظلم کو حرام کر دیا ہے، اور اس ظلم کو تمہارے درمیان بھی میں نے حرام کر دیا ہے، لہذا تم ایک دوسرے پر ظلم مت کیا کرو. معلوم ہوا شریعت میں ظلم حرام ہے. دنیا میں اللہ تعالیٰ اگر کسی کو اقتدار دے، پاور دے، طاقت دے، اور وہ بندوں پر ظلم کرے، تو اس کی سزا اس کو قیامت کے دن بھگتنی ہوگی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: الظلم ظلمات یوم القیامہ،
ظلم کے اندھیرے ہوں گے قیامت کے دن. اور مظلوم کی دعا سب کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ سنتا ہے. یمن سعودی عرب کا پڑوسی ملک ہے, پڑوسیوں کے حقوق ہیں. یمن عرب ملک ہے اور انشاءاللہ بہت جلد وہاں مکمل امن آ جائے گا بإذن اللہ, اللہ کی مدد اور اس کی توفیق سے. ایران شروع ہی سے اہل سنت والجماعت کا دشمن رہا ہے. مسئلہ زمین کا یا جگہ کا نہیں ہے, حقیقت کچھ ہے بتایا کچھ جاتا ہے. یہ جو دشمنی ہے روافض کی, جن کو دنیا شیعہ کہتی ہے, یہ دینی دشمنی ہے, اسلامی دشمنی ہے, اس کا تعلق دین سے ہے. سنیوں سے ان کی جو دشمنی ہے یہ عقیدے میں ہے. اگر تاریخ اسلام کا مطالعہ آپ کریں, خطبہ بہت ہی مختصر ہے, اس کا خلاصہ انشاءاللہ پیش کروں گا. جس کو تفصیل چاہیے کتابیں موجود ہیں, علماء موجود ہیں, تاریخ موجود ہے اسلام کی. شیعہ جن کو دنیا روافض, اصلی نام ان کا شیعہ, شروع ہی سے یہ اسلام دشمن رہے ہیں, اسلام دشمن. دنیا میں کوئی مذہب ایسا بتائیے مجھے, دیکھیے ایک اسلام سچا مذہب ہے, باقی سارے مذہب جو ہے باطل ہیں. کوئی مذہب ایسا ہے جس میں گالی دینا ہے؟ گالی دینا مذہب میں ہے؟ کوئی بھی مذہب جو باطل مذاہب ہے دنیا میں, باطل مذاہب ہیں نا, باطل ادیان, کسی مذہب میں ہے کہ تم گالی دو تمہیں پنی ملے گا, تمہیں اجر ملے گا, تم کو ثواب ملے گا؟ کوئی مذہب بھی نہیں. حالانکہ باطل مذاہب ہیں, باطل مذاہب میں شرک ملے گا آپ کو, کفر ملے گا, بہت ساری غلط چیزیں ملیں گی. گالی دینے کو دین کسی نے نہیں کہا. روافض کے پاس سنیوں کو گالی دینا دین ہے, شروع ہی سے دشمن ہے. اور جتنا اسلام کو ان سے نقصان ہوا ہے آج تک مسلمانوں کو, باہر سے نہیں ہوا ہے, اتنے خطرناک ہیں, اتنے خطرناک. یہ چاہتے ہیں کہ زمین پر ان کی حکومت ہو, یہ چاہتے ہیں کہ مکہ مدینے پر ان کا قبضہ ہو. یہ دشمنی ملکی دشمنی نہیں ہے, یہ حقیقت سمجھاؤں میں آپ کو, بتاؤں, دینی ہے مسئلہ. پڑھے تاریخ اسلام, شروع ہی سے یہودیوں سے مل کر ان لوگوں نے جو مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے. یہ چاہتے ہیں کہ رافضیت دنیا میں قائم ہو جائے. ان کا عقیدہ چیک کریں, اسلامی عقیدہ نہیں ہے, قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کا عقیدہ نہیں ہے. ان کا منہج دیکھیے, صحابہ کا منہج ان کے اندر نہیں ہے. ان کا عمل دیکھیے, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کا عمل نہیں ہے. وہ بعض علماء نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے, اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب ان پر یہ ہے کہ دنیا میں بھی رولا رہا ہے ان کو اللہ. قیامت کے دن تو رونا الگ ہے, لیکن دنیا میں بھی رولا رہا ہے. اللہ کی مار دیکھیے, پکڑ دے, دنیا میں بھی روئے. ان کا ٹارگیٹ پتا ہے آپ کو, بلاد الحرمین پر قبضہ ہو ان کا, تاکہ جو ہے مکہ مدینہ میں ان کا راج ہو, ان کا مذہب رافضیت چلے, اور ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی لاشوں کو مدینہ میں قبروں سے نکال کر سولی پہ چڑھائیں. ان کا بیان ہے, یہ ہے ان کا ہدف. لیکن جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. اللہ جزائے خیر دے اس ملک کو. خطبہ شروع ہوا ہے, وہ لا تزال هذه البلاد المباركه حاميه للاسلام ورافعه لرايه السنه. شروع ہی سے مملکت عربیہ سعودیہ اسلام کے ڈیفنس میں سنت کو بلند کرنے کے لیے لڑتا رہا ہے اور آج بھی لڑ رہا ہے. اور اللہ جزائے خیر دے ان ممالک کو جو مملکہ کا اس کار خیر میں, اس اہم کارنامے میں جو ہے تعاون کر رہے ہیں, جو حلفاء ہیں, جو ساتھی ہیں. اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان سب کی مدد فرمائے. بہت اہم مسئلہ ہے, یہ معمولی مسئلہ نہیں ہے. یہ
اسلام کا دفاع ضروری ہے، واجب ہے، اور یہ حرمین ہے، یہ مکہ مدینہ ہے، دفاع اسلام کا، سنت کا دفاع ضروری ہے. اللہ جزائے خیر دے خادم الحرمین الشریفین ملک سلمان حفظہ اللہ کو، جنہوں نے بہت ساری تاریخی چیزیں کی ہیں، ان میں سے ایک حوثیوں کے ساتھ جو جنگ ہوئی، شروع ہوئی، جو انشاءاللہ بہت جلد ختم ہوگی انشاءاللہ، یہ ایک تاریخی کارنامہ رہا ہے. اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے، معلوم ہوگا انشاءاللہ، یہ اور بات ہے کہ دنیا کے چینلز نہ بتائیں اس کو، لیکن حقیقت ہے آپ تو رہتے ہیں جدہ میں تو معلوم ہوگا، مدینہ میں جو ہے قرآن پرنٹنگ پریس ہے زمانے سے، ملک فہد رحمہ اللہ نے جس کو شروع کیا تھا، یہ تو معلوم ہے، پرانی بات ہے. لیکن میں جو بات آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ کہ ملک سلمان حفظہ اللہ نے جس چیز کو شروع کر دیا پروجیکٹ کو، وہ ہے سنت نبوی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی خدمت. مدینہ میں ایک بہت بڑا پروجیکٹ شروع ہوا ہے کہ احادیث کو پرنٹ کر کے اس کو لوگوں میں پھیلانا، جس طریقے سے قرآن پرنٹنگ پریس ہے ویسے حدیثوں کا بھی ایک بہت بڑا پریس ہوگا انشاءاللہ. عظیم خدمت ہے، سنت کی طرف سے دفاع ہے، اسلام کی طرف سے دفاع ہے. ایران مختلف چال چلتا ہے، جو خطبہ جس پر ہوا ہے، یمن کو استعمال کیا کیونکہ یمن جو ہے جانتے ہیں آپ سعودی عرب کے حدود میں ہے. یمن میں جو ہے جو زیدی قبیلے آباد تھے، کچھ زیادہ نہیں ہے، سنی زیادہ ہیں، یہ زیدی جو ہے جو شیعوں کا ایک رافضیوں کا فرقہ، یہ تھوڑا ہے، ان کو حوثیوں، ان کو استعمال کیا ایران کا بیک سپورٹ، تاکہ اس کے ذریعے جو ہے یہاں وہ اپنے اہداف رذیلہ تک پہنچ سکے. اس کو وہ یوز کر رہا ہے مادی معنوی طور پر، یہ ان کی چال ہے جو شروع ہوئی. لیکن اللہ کا کرنا کچھ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے مملکہ کو توفیق دی، جنگ شروع ہوئی حوثیوں کے خلاف. یہ حوثی جو ہے چند ہیں، آپ کو اگر معلوم ہے، ینگ ہیں، تھوڑے سے ہیں، مختصر ہیں، لیکن ان کو بیک سپورٹ جو ہے ایران کا ہے، اور ایران دشمن ہے سنیوں کا، اسلام کا دشمن ہے، یہ بات یاد رکھیے، دشمن ایسا دشمن ہے کہ جتنی ممالک ہیں جہاں مسلمان آباد ہیں، اپنے پورے حربے استعمال کرتا ہے اپنا عقیدہ ان کے درمیان پھیلانے کے لیے. آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا کر بات کرتے ہیں، آپ دیکھیے سنی بچے، چھوٹے بچے ہمارے، یا علی المدد بولتے ہیں، سنا آپ نے کتنا سنا یہ جملہ اردو میں، بچے کھیلتے ہیں، کچھ کام کرتے ہیں، جہاں ان کو اپنا پاور یوز کرنا ہے، قوت، یا علی المدد ایسے بولتے ہیں. کیا ہے یا علی المدد؟ المدد نصرت، مدد مانگنا ہے، مدد اللہ سے مانگنا ہے، یہ وہاں سے آیا ہوا جملہ ہے. یہ پھیلاتے ہیں سنیوں کے درمیان اس طریقے سے اپنے باطل عقائد کو، جو شرکی اور کفری عقائد ہیں ان کے، باطل مناہش کو پھیلاتے ہیں، لیکن ہمارے سنی بھائی سمجھتے نہیں ہیں، پتہ نہیں ہے تاریخ، معلوم نہیں ہے حقیقتیں، اور سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ کوئی ہم سے، ہم کو کیا لینا دینا ہے یمن سے. نہیں، مسئلہ یمن کا نہیں ہے، مسئلہ دین کا مسئلہ ہے. جو خطیب صاحب کا بڑا اچھا جملہ تھا، جب آج کہتے ہیں ما لنا ولی الیمن، وہ تو ایک ملک ہے جو اپنے لیے لڑ رہا ہوگا، وہ لڑ رہا ہے، ملک کا مسئلہ ہے، ہمارا اس سے لینا دینا کیا ہے؟ نہیں، یہ دینی مسئلہ ہے. اس سلسلے میں ایک حدیث بھی جو انہوں نے پیش کی خطبے میں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی کہ فرس کے متعلق خبر دی کہ فرس کی کوئی حکومت نہیں ہوگی، کوئی ملک اس کے لیے نہیں ہوگا کسرا کی ہلاکت کے بعد. کسرا کی ہلاکت کے بعد فرس کا کوئی ملک قائم نہیں ہوگا. فقال اذا ہلاك کسرا فلا کسرا بعده، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسرا ہلاک ہو جائے تو اس کے بعد کوئی کسرا نہیں ہوگا. اور کسرا کون ہے؟ یہ فارس، ملک فارس کے بادشاہ کو کہتے ہیں کسرا، اور فارس کون ہے؟ یہ ایران ہے. فارس کو نہیں ہے ایران، لہٰذا اس کا تعلق ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ تحالف جو ہیں، اللہ تعالیٰ مملکت کی کمانڈری میں یا ان کی قیادت میں جو ممالک لڑ رہے ہیں بہت اچھا لڑ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی مدد یقیناً کرے گا، کیونکہ انہوں نے اپنے پڑوسی ملک کی مدد کی جب جو ہے وہاں حوثیوں کے ذریعے جو ہے یمن پر قبضہ کرنے کی ایران نے کوشش کی، چال چلی، تو الحمدللہ ان لوگوں نے جب مملکہ سے مدد مانگی تو مملکہ نے مدد شروع کی، جو آج تک ابھی تک الحمدللہ کر رہا ہے. اور یہ حقیقت ہے، یہ تاریخ ہے، جہاں کہیں اسلام کے دفاع میں، مسلمانوں کی مدد میں کسی چیز کی ضرورت پڑی، مال کی ضرورت پڑی، تعاون کی ضرورت پڑی،
سعودی عرب نمبر ون ہے جو آگے بڑھتا ہے. اس کی ڈھیر ساری مثالیں دنیا میں آپ کو نظر آئیں گی, چاہے فلسطین ہو یا ملک شام ہو یا بنگلہ دیش کا پانی ہو, طوفان ہو یا کسی اور جگہ کا کوئی اور مسئلہ ہو. مسلمانوں کی مدد میں, اسلام کی مدد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا شروع ہی سے اس ملک کو اللہ کی اللہ کے فضل و کرم سے توفیق حاصل ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا اگر ہم مطالعہ کریں, حلف الفضول نام کی ایک بہت بڑی جو ہے حلف ہوا تھا جہاں مظلوم کی مدد کی گئی تھی. ایسے بہت سارے واقعات ملتے ہیں حدیثوں میں, سیرت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جہاں مظلوم کی مدد کرنے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس جو ہے شریک ہوئے ہیں اور اپنی امت کو آپ نے ابھارا بھی ہے کہ مظلوم کی مدد کی جائے. یمن مظلوم ملک, اس کی مدد کرنے سعودی عرب آگے بڑھا اور اس کا ساتھ دینے والے دیگر ممالک ہیں, لہٰذا کیوں نہ ہو کہ مظلوم کی مدد کی جائے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے تعلیم جیسے بخاری مسلم کی حدیث پڑھی گئی ہے, ذکر کی گئی خطبے میں, برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو سات باتوں کا حکم دیا اور سات چیزوں سے روکا. سات باتوں کا حکم دیا اور سات چیزوں سے روکا, اس میں سے جو موضوع سے متعلق ہے. فرماتے ہیں صحابی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہم جنازے کے پیچھے جائیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریض کی عیادت کرنے کا ہم کو حکم دیا, اور اگر کوئی دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کرنے کا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا. ونصر المظلوم, اور مظلوم کی مدد کرنے کا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. دراصل یمن کی جنگ یہی ہے, نصر المظلوم, کیونکہ وہ مظلوم تھا, ظالم ایران ہے پیچھے سے, انہوں نے سعودیہ سے مدد مانگی, الحمدللہ سعودیہ نے ان کی مدد کی ہے, اب تک کر رہا ہے, اور انشاءاللہ اللہ کی مدد ان کے ساتھ ضرور ہوگی. اور یہ جو ایک نیک کام, یہ بڑا اہم دینی اسلام کی طرف سے دفاع شروع ہوا ہے, یہ بہت جلد ختم ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ مدد کرے گا, کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے, سورہ آل عمران کی مشہور آیت ہے, وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مدد عزیز غالب حکمت والے اللہ عز و جل کی طرف سے ہی آتی ہے, اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے. ایک دوسری قرآن مجید کی ایک مشہور آیت بتاؤں جس سے میں دلیل دے کے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ سعودی عرب کو اللہ کی مدد حاصل ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے, ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا. کیا سعودی عرب دین کی مدد کرتا آیا ہے جب سے سعودی عرب قائم ہوا ہے؟ پڑھیے نا, دیکھیے دنیا کیا کہتی ہے, یہ مت بولیے. یہ ملک, اس ملک کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. کیوں؟ وہابیوں کا ملک, وہابڑوں کا ملک, یہ جملے بولے جاتے ہیں. کیوں؟ توحید سے دشمنی ہے اصل مسئلہ, مسئلہ سنت سے دشمنی ہے, مسئلہ جو ہے اقامت صلاۃ سے دشمنی ہے. دین قائم ہے الحمدللہ, توحید سے دشمنی ہے اہل شرک کی, اور شرک کرنے والا کیوں نہیں بدنام کرے گا اس ملک کو جو اہل توحید ہے, بلاد التوحید ہے. باقاعدہ آپ پڑھیں وہ پڑھیں اور سنیں وہ خطاب, ملک سلمان حفظہ اللہ جب اقتدار پر آئے, جب ان کو ملک بنایا گیا, ان کی فرسٹ اسپیچ کیا تھی, عربی تھی وہ, اس کا ٹرانسلیشن تو دیکھ سکتے ہیں نا, انہوں نے کیا جملہ بولا تھا, کیا کہا تھا, بلکہ اس سے پہلے بھی جتنے ممالک گزرے یہاں پر ان کے جملوں پر غور کیجئے, اور اس کا دستور کیا ہے مملکہ کا, وہ آپ کے دستور توحید ہے, کتاب اللہ و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو ظاہر بات ہے لوگوں کو تو چبھے گی چیز, دشمنی تو ہوگی, اور اللہ کا فضل ہے اس ملک پر, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہے برداشت نہیں ہوتی ہیں, اور اسی لیے جو ہے بدنام کرنے کی دنیا چال چلتی ہے. یہود اس میں نمبر ون ہے, یہود و نصارہ, اور ان کے سب سے بڑے حلیف, سب سے بڑے ساتھی جو ہے یہ روافد ہیں, ایران ہے, کوئی شک نہیں ہے. بدنام کرنے کی تو پوری کوشش کرے گا, ہر حربہ استعمال کرے گا اس ملک کو بدنام کرنے کے لیے, یا اس ملک کے خلاف لوگوں کو کھڑا کرنے کے لیے, یا لوگوں کے ذہن بنانے کے لیے, برین واش کرنے کے لیے وہ کرے گا. لیکن آپ علماء کو چیک کیجئے جو سنی علماء ہیں, اسی طریقے سے آپ نصوص کو پڑھ کے دیکھیے, اسی طرح تھوڑا تاریخ پڑھ کے دیکھیے اسلام کی, اسی طرح مملکہ کی تاریخ پڑھ کے دیکھیے. شروع ہی سے اسلام کی خدمت اس نے کی, آج تک کرتا آ رہا ہے. بھائی حاجیوں کی خدمت اپنی جگہ ہے, اور قرآن پرنٹنگ پریس اور سنت کی میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے جو مثال دی وہ ہے. مساجد کا قیام کیا اسلام کی خدمت نہیں ہے؟ دنیا میں کون سا ایسا ملک ہے جہاں سعودی عرب کے خیرات نہ پہنچے ہوں؟ اگر ایک جملہ اگر آپ سے, جو میں نے بولا تھا انڈیا میں بھی, کون سا ایسا ملک وہاں جہاں مسلمان آباد ہوں اور سعودی عرب کے خیرات وہاں نہ پہنچے, اہل خیر کے خیرات نہ پہنچے, مجھے بتائیے آپ. چاہے وہ زکوٰۃ ہو, مساجد کا قیام ہو, مدارس کا قیام ہو, جامعہ اسلامیہ جیسی یونیورسٹیاں ہیں جہاں بچوں کو بلا کر دین, خالص دین کی تعلیم دی جائے, بہت ساری چیزیں ہیں
یہ اپنی جگہ ایک خدمات المملکہ پر اگر آپ پڑھیں غور کریں تو بہت ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کے سامنے آئیں گی. تو دشمن چاہتا ہے کہ جو ہے یہ چیز مٹ جائے, یہ چیز ختم ہو جائے, لیکن دشمن جو چاہتا ہے وہ چیز نہیں ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے وہی چیز ہوتی ہے. بات ہماری ختم ہو رہی ہے, بس یہ اس سے پہلے میں ہم نے کہا گاڑیوں کو غلط پارک نہ کریں, کسی نے اپنی فورڈ گار اس طرف نا لیفٹ سائڈ پر اس طرف جو ہے کسی نے اپنی گاڑی فورڈ گاڑی 5559 نمبر ہے اس کا 5559 فورڈ گاڑی کسی نے پارک کی ہے غلط, اپنی گاڑی کو ہٹا دیں اور آئندہ بھی جمعہ کو آئیں تو خیال رکھیں میری یا آپ کی گاڑی سے کسی اور کی گاڑی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے, میری اور آپ کی غلط پارکنگ سے کسی اور کہیں, کیونکہ یہ بھی ظلم میں آ جائے گا. بات ہو رہی ہے ظلم حرام ہے اور مظلوم کی مدد کرنا, لہٰذا ان کی مدد کیجئے, گاڑی کو ہٹا دیجئے وہاں سے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ظلم سے محفوظ رکھے, چاہے کسی بھی قسم کا کیوں نہ ظلم ہو. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے قرآن کی آیتوں میں, جب کبھی لوگوں نے دین کی خدمت کی اور اللہ سے مدد مانگی دین کی لیے تو اللہ تعالیٰ نے مدد کی, جیسے غزوہ بدر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے اللہ سے مدد مانگی دشمنوں کے خلاف. اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم, جب تم اپنے رب سے مدد مانگ رہے تھے تو تمہارے رب نے جواب دیا اور تمہاری مدد کی. ایسی غزوہ حنین کے موقع پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آئی, ہوائیں چلی اور دشمنوں کے گھر اجڑ گئے. اسی طریقے سے بہت ساری ایسی مثالیں آپ کو ملیں گی جہاں بندوں نے اللہ سے مدد مانگی, جب ان پر ظلم ہوا, جب ان پر جو ہے زیادتیاں ہوئیں تو اللہ تعالیٰ سے انہوں نے مدد مانگی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی. تو اسی طرح انشاءاللہ یمن والوں کی بھی اللہ مدد کرے گا. سعودی عرب جو اپنے پڑوسی ملک کی مدد میں نکلا ہوا ہے اور ظالم کے ہاتھ کو روکنا چاہتا ہے, ظالم ایران کے ہاتھ کو اور اس کے ساتھ دو دشمن ہیں اسلام دشمن توحید دشمن, ان کے ہاتھ کو روکنا چاہتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی ضرور مدد ہوگی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم, تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. دیکھیے حقیقت کو جاننا ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے. یہ جو پروپوگنڈے ہوتے ہیں یا ہر چیز جو نشر کی جاتی ہے, جو پھیلائی جاتی ہے, بتائی جاتی ہے, صحیح ہونا ضروری نہیں ہے. قرآن کی ایک بہت اچھی آیت ہے جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی اچھی بات ہم ایمان والوں کو, ہم مسلمانوں کو کہی ہے, وہ یہ کہ وَإِذَا جَاءَهُمْ, بڑی زبردست آیت, وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ. بڑی اچھی آیت ہے یہ جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بھی مسلمانوں کے پاس کوئی خبر آتی ہے, جب بھی مسلمانوں کے پاس کوئی خبر آتی ہے امن والی یا ڈرانے والی, خبر دو ہی ہو سکتی ہے, یا تو امن کی خبر یا تو خوف کی خبر, اذاعوا بھی اللہ کہتا ہے یہ لوگ پھیلا دیتے ہیں اس کو, ولو ردوہ, یہ پھیلانا غلط ہے. اگر اس خبر کو, چاہے وہ امن سے متعلق ہو چاہے وہ خوف سے متعلق ہو, کوئی بھی خبر آئے پھیلانے کے بجائے اگر وہ رسول اللہ کی طرف اس کو لوٹائیں گے اور علماء کی طرف, اہل علم کی طرف اس کو لوٹائیں گے تو اس کا صحیح استنباط کریں گے, وہ تحقیق کریں گے کہ خبر صحیح ہے یا نہیں ہے, پھر اس کے بعد پھیلانے کے لائق ہے یہ خبر یا چھپانے کے لائق ہے خبر, وہ بہتر جانتے ہیں وہ کریں گے. تم بہت کم شیطان کی اتباع کرتے ہو, آیت ہے قرآن کی. کیا معلوم ہوا, کوئی بھی چیز ہمارے پاس آتی ہے تو ہم اس کو فوراً نشر کر دیتے ہیں, واٹس اپ ہے, فیس بک ہے, آج کل جو یہ الیکٹرانک میڈیا ہے اس میں جو ہے خبروں کو پھیلا, شیئر کیجئے شیئر کیجئے. ارے کیا پتا آپ کو, آپ جس کو اردو میں کہتے ہیں نا کہ آپ کے کندھے پر جو ہے کوئی بندوق رکھ کر چلا رہا ہے اور آپ اپنا کندھا اس کو دے رہے ہیں, ٹھیک ہے آپ گولی مارو, آپ جو ہے گولی مارو, ایسے کندھے نہ بنے ہم. میرا آپ کا کام کیا ہے, کس لیے دنیا میں آئے ہیں, اس لیے کہ کوئی ہمیں یوز کرے نہیں, ٹھیک ہے واٹس اپ کو یوز کرو لیکن اطاعت اور فرما برداری میں یوز کرو. آپ کے پاس خبر آ رہی ہے, خبر صحیح ہے جھوٹ ہے پتا ہے کیا, پہلے آپ نے رجوع ہوئے علماء, کتنی خبریں غلط ثابت ہوئی, چاہے وہ ملک کے متعلق ہو, مسلمان بادشاہوں کے متعلق ہو یا علماء کے متعلق ہو یا عمومی طور پر کوئی بھی قسم کی خبر ہو, کتنی خبریں آئیں اور لوگوں نے اس کو صحیح سمجھا, پھیلا دیا, پتا چلا بعد میں کہ یہ خبر غلط تھی. لہذا ایک مسلمان کی ذمہ داری یہ ہے خبروں کے پیچھے نہ پڑے, وہ تحقیق کرے, اگر کوئی خبر اس کے پاس پہنچتی ہے فوراً نشر نہ کرے, کیا پتا آپ کے ایک غلط خبر کے نشر کرنے سے کتنی لوگوں کا نقصان ہوگا, کتنی لوگوں کا نقصان ہوگا, خسارہ ہوگا. اس کے ذمہ دار کون ہوں گے, آپ, کیونکہ آپ نے کلک کیا تھا, آپ نے سینڈ کیا تھا, آپ کے ایک سینڈ کرنے کی وجہ سے, ایک سینڈر کی وجہ سے کتنے لوگوں کا نقصان ہو سکتا ہے. لہذا ہم شر پھیلانے والے نہ بنے,
ہم خیر کے کاموں میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے والے بنے. تعاون علی البر و تقوا. مسئلہ کیا ہے معلوم ہے؟ میرے ساتھ اگر اچھا ہو بہت اچھا, سب اچھا ہے. میرے ساتھ اگر برا ہو جائے بیکار ہے, سب بیکار ہے. کل تک اچھا تھا اب سب بیکار ہے. کیوں؟ میری نوکری چلے گی نا, بیکار ہے, ملک میں رہنا ہی نہیں ہے, ایگزٹ لگاؤ, نکلو باہر, بیکار. کل تعریف کر رہا تھا میں, کیوں؟ نوکری چل رہی تھی. اب جیسی اگر نوکری سے مجھے نکال دیا تو میری نظر میں پورے برے ہو گئے. یعنی میں ذاتی مفاد دیکھتا ہوں اپنا, میں دیکھتا ہوں کہ میرا ذاتی مفاد کیا ہے. باتوں کو سمجھنا چاہیے, حقیقتوں کو دیکھنا چاہیے. رزاق اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. خیر موضوع تو کچھ اور تھا, موضوع پر آتا ہوں میں. اللہ تعالیٰ ظلم کے خلاف لڑنے کا ہم کو حکم دیتا ہے. جو ظالم ہیں ہم اس کی مدد کریں گے نہیں, ہم مظلوم کی مدد کریں. جو مظلوم کی مدد کر رہا ہے وہ ہمارا بھائی. ہم اپنے بھائیوں کی مدد کریں گے جن کا عقیدہ ہمارا عقیدہ ایک ہے, جن کا منہج ہمارا منہج ایک ہے, اور جو ہمارے مسلمان دینی بھائی ہیں, جو ہمارے دشمن نہیں ہیں. ہم دشمن کی مدد کرنے والے نہ بنے. حقیقتوں کو سمجھنا چاہیے. اور رات دن کا مالک اللہ تعالیٰ ہے. اندھیرا ہمیشہ نہیں رہتا ہے, رات کا اندھیرا ختم ہو جاتا ہے, صبح کی روشنی اس اندھیرے کو ختم کر دیتی ہے. لہذا رات کے اندھیرے میں پریشان نہیں ہونا کہ یہ اندھیرا جو ہے کب تک رہے گا آخر. کل کی صبح ضرور آئے گی انشاءاللہ. میں اور آپ یہ دیکھیں کہ رب سے ہمارا تعلق کیسے ہے. ہم کیا اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں؟ ہم اپنے حقوق ادا کر رہے ہیں؟ ہم پر جو ذمہ داریاں عائد کی گئی ہیں کیا ان کی ادائیگی مکمل ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ ان چیزوں میں اگر غور کیا جائے تو بہتر ہے, اور یہی مطلوب ہے. اور لایانی چیزیں جن چیزوں سے میرا اور آپ کا تعلق نہیں ہے ان کو چھوڑنے کا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے. من حسن اسلام المری ترک مالا یعنی, ترک مالا یعنی بہت ضروری ہے. آپ میں چیک کریں میرا اور آپ کا کن چیزوں سے تعلق ہے, کن چیزوں سے تعلق نہیں ہے. جن چیزوں سے میرا تعلق ہے میں اس میں جو ہے دور ہوں, ادائیگی نہیں ہو رہی ہے, نہ کوئی فکر ہے اس کی. اور جن امور, جن چیزوں کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے میں ان میں پڑا ہوا ہوں اور اپنے وقت کو ضائع کر رہا ہوں, اپنی قوت کو ضائع کر رہا ہوں. کیوں چھوڑوں میں؟ اللہ جن سے میرے بارے میں پوچھے گا, جن چیزوں سے, میں اس کی فکر میں زندگی گزاروں. اور جن چیزوں سے متعلق مجھ سے سوال نہیں ہوگا میں کیوں اپنا وقت ضائع کروں اس میں؟ یہ عقل مندی تو نہیں ہوئی نا میرے بھائی. لہٰذا اس طرف سوچیں, ہر وہ چیز سچ نہیں ہے جو ہماری نظروں کے سامنے دکھائی جاتی ہے, اور ہر وہ چیز جھوٹ نہیں ہے جو حقیقت میں سچ ہے. سچ سچ ہے, جھوٹ جھوٹ ہے, حق حق ہے, باطل باطل ہے. پہچاننا مسلمان کی ذمہ داری ہے, آنکھیں کھول کر زندگی گزارنا مسلمان کی ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو, دنیا کے مسلمانوں کو توفیق دے حق اور باطل کا فرق سمجھیں, اہل حق کا ساتھ دیں, باطل کو پہچانیں, باطل سے اجتناب کریں, اہل باطل کا کبھی تعامل نہ کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے زندگیوں کو تو اپنی ذات سے جوڑ دے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم آخرت کی فکر میں زندگی گزاریں. یہ دنیا ختم ہونے والی ہے, ہماری زندگیاں ختم ہونے والی ہیں, تیرے پاس آنا ہے, حساب دینا ہے, اس کی فکر میں ہمیں زندگی گزارنے کے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو تو اپنی ذات سے جوڑ دے کہ ہماری زندگیوں میں, ہمارے ظاہر میں, ہمارے باطن میں تیری عبادتیں ہوں اور تیرے دین پر ثابت قدمی ہو. اللہ فتنوں سے محفوظ رکھے, اور حق پر ڈٹے رہنے اور حق پر قائم رہنے کے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.